نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Al Baqarah, Raku number 35, Ayat number 258. Alam Tara, Kya Nahi Tumne Dekha? Ilallazi Taraf Us Shakhs Ke Jisne. क्या नहीं तुमने देखा तरफ उस शख्स के जिसने हाज्जा हुज्जतबाजी की झगड़ा किया बहस तकरार की इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फी रब्बिही बीच उसके रब के अन ये के आताहुल्लाहुल मुल्का दी उसको या नवाजा उसको अल्लाह ने मुल्का बादशाही या हकूमत से इस قال इब्राहीम जब कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब्बी अल्लजी रब मेरा वो जात है जो रब्बी रब मेरा अल्लाजी वो जात है जो युही वो जिंदा करता है व युमीतु और वो मौत देता है कौला फरमाया अना मैं उही मैं जिंदा करता हूं या मैं जिंदगी देता हूं हाया या व उमीतु और मैं मौत देता हूं कहा इब्राहीम कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फइन्नल्लाह पस बेशक अल्लाह याती वो लेकर आता है हमजा ता या आना जाना लेना देना वो लेकर आता है बिशम्सी सात सूरज को मिनल मशरिक शीन रा काफ मीम की वजह से इसम ज़र्फ मका गरू तलू होने की जगह शरका की जगह पस बेशक अल्लाह वो लेकर आता है सात सूरज को मशरिक से बिहा मिन अल मगरिब बस तू ले आ फती रूट वर्ड क्या है हमजा ता या अमर है बस तू ले आ साथ इसको मिन से अल मगरिब मगरिब क्या है वाइन रा बा की जगह इसम ज़र्फ मका फबोहित अल्लजी कफरा बाहाता उर्दू का लफ्ज मबहूत हैरान परेशान शशिद्रा कंफ्यूज्ड बस हैरान हो गया बुखता बस हैरान हो गया शशिद्रा रह गया कंफ्यूज हो गया अल्लजी वो जो या वो जिसने कफरा कुफर किया वल्लाहु ला यहदिल कौमज़्ज़ालिमीन और अल्लाह नहीं वो हदायत देता ज़ालिम कौम को औ या कल्लज़ी तरह उसके काफ़ से बरकात तरह अल्लज़ी उसके जिसने या जो मर्रा मीम रारा गुजरना या तरह उसके जो गुजरा आला ऊपर क़रियतिन एक बस्ती के और वो बस्ती कैसी थी वाहिया हावियातुन और वो उल्टी पड़ी थी हा
واو یا گرنا. اور ظاہر ہے جو چیز گرتی ہے اوپر سے وہ کیا ہوتی ہے, الٹی ہو جاتی ہے نا, امکان تو یہی ہوتا ہے اوپر سے گرنے والی چیز الٹ ہو کے گرتی ہے. بستی اور وہ الٹی پڑی تھی, گری پڑی تھی, اوندھی تھی. علی عروشہا, عروش عرش کی جمع, عین را شین. یا طرح اس شخص کے جو گزرا اوپر ایک بستی کے اور وہ گری پڑی تھی, الٹی پڑی تھی اوپر اس کی چھتوں کے. اگر آپ دیکھیں قریہ مؤنث ہے, اس کے لیے آگے خاویہ مؤنث آ رہے, عروشہا ہا کی ضمیر بھی مؤنث کی. قالا, اس نے کہا, انا یحیی ہاذہ اللہ بعد موتہا. انا کیسے, کیسے, کس طرح, کیوں کر وہ زندہ کرے گا. اس نے کہا کیسے وہ زندہ کرے گا ہاذی ہی, یہ بھی کس کے لیے آتا ہے, مؤنث کے لیے, اس کو اللہ. بعد موتی ہا, بعد اس کی موت کے, کس کی موت کے, یہاں پر ہا کی ضمیر بھی بستی قریہ کی طرف جا رہی ہے. اس نے کہا کس طرح وہ زندہ کرے گا اس کو اللہ بعد اس کی موت کے. فَأَمَاتَهُ اللَّهُ, بس موت دے دی اس کو اللہ نے, بس موت دے دی اس کو اللہ نے. مئات عام, کتنے سال, عام سال کو کہتے ہیں مئات, سو, ایک سو سال. بس موت دے دی اس کو اللہ نے سو سال. ثم, پھر, بعثہ, اٹھا کھڑا کیا اس کو, با عین سا, اٹھا کھڑا کرنا, نئے سرے سے مقرر کرنا, دوبارہ زندہ کرنا. پھر دوبارہ زندہ کر دیا اس کو. قالا, اس نے کہا, کم لبستا, کم کتنی دیر, لام باسا, لبسا کا مطلب ٹھہرنا, ٹو اسٹے, کتنی دیر ٹھہرے تم. لبس تا, تا کس کے لیے آتا ہے, واحد مذکر کے لیے. کتنی دیر ٹھہرے تم, یہ کس نے کہا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. اس کو اچھا بتاؤ کتنی دیر مرے رہے ہو یہاں پہ. قالا, لبستو یومن, لبستو, تاپشتو کس کے لیے ہوتا ہے, میں نے یہ کام کیا. اس نے کہا میں ٹھہرا, یومن, ایک دن, او بعض یوم, یا کچھ حصہ دن کا. اس نے کہا لبستو, میں ٹھہرا, یومن, ایک دن, او یا بعض, کچھ, یومن, دن کا. قالا, اس نے کہا بل لبستا, بلکہ ٹھہرا ہے تو, بلکہ ٹھہرا ہے تو, مئات عام, سو سال, بلکہ ٹھہرا ہے تو سو سال. فانظر, پس تو دیکھ, امر واحد مذکر کو, پس تو دیکھ, الا طرف, طعامک, کاف زبر کا کس کے لیے آتا ہے, مذکر کے لیے, واحد مذکر کے لیے, طرف تیرے کھانے کے, طوع عین میم, پس تو دیکھ طرف تیرے کھانے کے, وشرابک, شین رابا, پینا, اور تیرے مشروب کے, پس تو دیکھ طرف تیرے کھانے کے اور تیرے مشروب کے, لم, نہیں, یا تسنا, نہیں وہ خراب ہوا. کھانے کا خراب ہونا, سڑنا, گلنا, بس جانا, بدبو دینا, نہیں وہ خراب ہوا, نہیں وہ گلا, نہیں وہ سڑا, یعنی تیرا کھانا اتنی دیر سے پڑا ہوا وہ بالکل خراب نہیں ہوا, ویسے کا ویسا فریش ہے. وانظر, اور تو دیکھ, الہ حمارک,
طرف تیرے گدے کے. خمار کس کو کہتے ہیں؟ گدے کو. سب سے بری آواز کس کی ہے؟ خمار, گدے کی. انشاءاللہ سورہ لقمان میں جا کے پڑھیں گے. الی حمارک, طرف تیرے گدے کے. ولنجعلک, جیم عین لام پہلے نون اور لام زیر لی, لام زیر لی البتہ, نون ہم کیا کریں گے؟ بنا دیں گے. کس کو؟ تجھ کو. اور البتہ ہم بنا دیں گے تجھ کو آیتن, ایک نشانی, ایک معجزہ, لِلنَّاسِ, واسطے لوگوں کے. وانظر, اور تو دیکھ, اِلَى الْعِظْوَامِ, عَيْن ضاد میم, ہڈیوں کے لیے آتا ہے. عظیم بھی اسی سے, کیونکہ ہڈیاں کیا ہوتی ہیں؟ جسم کا سب سے بڑا حصہ, سب سے بڑے بڑے عضو. اور تو دیکھ طرف ہڈیوں کے. کیفا نوشزہا, ہم جمع کرتے ہیں, اکٹھا کرتے ہیں اس کو. آپ کو پتا ہے کہ جسم کے جو اعضاء اور جسم کے وہ باڈی پارٹس جو پیئرز میں ہوتے ہیں, جوڑوں میں ہوتے ہیں, وہ کیا ہوتے ہیں؟ مؤنث. ہاتھ, آنکھیں, کان, یہ سب کیا ہے؟ مؤنث ہیں. تو ہڈیاں بھی اکثر پیئرز میں ہوتی ہیں, رائٹ کی ہڈی, لیفٹ کی ہڈی. تو لہٰذا یہاں پر نون شیزوہا, ہا کی ضمیر کس پر جا رہی ہے؟ ہڈیوں پر. اور ہڈی کیا ہے؟ مؤنث. تو دیکھ طرف ہڈیوں کے, کس طرح ہم اکٹھا کرتے ہیں, ہم جمع کرتے ہیں اس کو. سما پھر, سوہا, کاف سین واو, پیچھے طلاق کے احکامات میں پڑھا تھا, تم کیا کرو؟ وکسوہن, ان کو لباس پہناؤ, ان کو کھانا کھلاؤ, ان کو لباس پہناؤ. رضاعت کے احکامات میں ہم نے پڑھا تھا. پھر ہم پہنائیں گے اس کو, پھر ہم پہنائیں گے, اوپر چڑھائیں گے, پہنائیں گے, ڈھانپیں گے اس کو, لحمن, گوشت. کہ وہ گدھا جو تھا وہ ہڈیوں کا پنجر بن کے ہڈیاں بکھر گئی ہوئی تھیں. ظاہر ہے جوڑ بن ڈھیلے ہو جائیں تو ہڈیاں بکھر ہی جاتی ہیں نا. اس کے بعد اللہ نے کہا دیکھنا ہم ہڈیوں کیسے اکٹھا کریں گے, پنجر بنایا جائے گا, پورا پورے کا پورا اسکیلٹن بنائیں گے, اور پھر اس کے اوپر ہم گوشت چڑھا کے اس کو لباس کی طرح گوشت پہنا دیں گے. فلما, پس جب, تبین لہ, وہ ظاہر ہو گیا, با یا نون, وہ ظاہر ہو گیا, وہ واضح ہو گیا, وہ کھل کر سامنے آ گیا, لہو واسطے اس کے. قالا, اس نے کہا, اعلم, میں جانتا ہوں, ان اللہ علی کل شیء قدیر, کہ بے شک اللہ اوپر ہر چیز کی قدرت رکھنے والا ہے, کہ بے شک اللہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے. وَإِذْ قَالَ, اور جب کہا, ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام نے, ربی, میرے رب, آرینی, تو دکھا, کس کو؟ نی, مجھ کو, آرینی, تو دکھا مجھ کو, کیفا, کس طرح, تحی الموتا, تو زندہ کرے گا مردہ کو. قالا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, اولم تؤمن, کیا اور نہیں تم ایمان لاتے؟ قالا, اس نے کہا, بلا, کیوں نہیں, ہاں بلکہ, ولیکن, اور لیکن, لیطمئن قلبی, تاکہ وہ, یا البتہ ضرور وہ اطمینان پالے, وہ مطمئن ہو جائے قلبی, میرا دل, تاکہ وہ مطمئن ہو جائے, تاکہ ضرور وہ اطمینان پالے میرا دل, میرا قلب. قالا, فرمایا, فخذ, بس تو پکڑ لے,
ہو دال واؤ اور یہاں پہ خص امر ہے آرڈر ہے واحد مذکر کو تو پکڑ لے. اربعۃ من الطیر اربعۃ رابع عین ربع کہتے ہیں چار کو چار پرندوں میں سے طیر پس تو پکڑ لے پس تو لے لے چار پرندوں میں سے فسرہن پس تو مانوس کر لے مانوس کرنا یعنی کسی چیز کو اپنے سے عادی کرنا ٹیم کر لینا پالتو کر لینا اس کو ٹرین کر لینا پس تو مانوس کر لے ان کو الی کا طرف تیرے ثم اجعل پھر ثم اجعل پھر تو بنا لے علی اوپر کل حبل منہن جزءا کل ہر ایک جبلن ہر ایک پہاڑ پر منہن ان میں سے کن میں سے ان پرندوں میں سے پھر تو بنا لے اوپر ہر ایک پہاڑ کے ان میں سے جزءً ایک یا کچھ ٹکڑے ثم ادعهن پھر تو پکار ان کو پھر تو پکار ان کو دال عین واو دعو پکارنا پھر تو پکار ان کو کیا ہوگا یأتینک سعیا وہ آ جائیں گے پاس تیرے حمزہ تایا وہ آ جائیں گے پاس کس کے کاف زبر کا تیرے کیسے آئیں گے سین عین یا صحیح کا مطلب دوڑنا دوڑ دھوپ کرنا کوشش کرنا ایفرٹ کرنا بھاگ دوڑ کرنا ایسے ہی ہوتا نا وہ آ جائیں گے پاس تیرے دوڑتے ہوئے تیزی تیزی وعلم اور تو جان لے ان اللہ عزیز حکیم کہ بے شک اللہ زبردست حکمت والا ہے مثل الذین مثال ان لوگوں کی جو ينفقون نون فا قاف وہ خرچ کرتے ہیں یا خرچ کریں گے دونوں ورڈز ہیں نا اس میں مضارع ہوئے مثال ان لوگوں کی جو وہ خرچ کرتے ہیں اموالہم مال کی جمع اموال وہ خرچ کرتے ہیں مال ان کے کس میں فی سبیل اللہ بیچ راستے میں اللہ کے کمثلی طرح مثال حبتن ایک دانے کی ہا بابا طرح مثال ایک دانے کی امبتت نون با تا اردو کا لفظ نباتات نباتات کیا ہوتے ہیں پلانٹس وہ کیا کرتے ہیں گرو کرتے ہیں ایک دانہ وہ اگتی ہیں وہ اگتی ہیں سبع سات سنابلا بالیاں خوشے گچھے بالیاں سنبلا سنابلا وہ اگتی ہیں سات بالیاں فی کل سنبلا تن بیچ ہر ایک بالی میں ہر ایک گوشے میں گچھے میں خوشے میں بیچ ہر ایک بالی میں میاں تو حبا کتنے دانے ہیں سو دانے ایک دانہ بویا تھا سات بالیاں نکلی ہر بالی میں کتنے دانے سو دانے کل کتنے دانے بن گئے ایک دانے سے سات سو دانے آگے اللہ نے کہا واللہ اور اللہ یضاعف وہ بڑھاتا ہے وہ اضافہ کرتا ہے وہ بڑھاتا ہے لمن یشاء واسطے جس کے وہ چاہتا ہے
واللہ اور اللہ واسع علیم وسعت والا جاننے والا ہے. الذین وہ لوگ جو ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں اموالہم مال ان کے فی سبیل اللہ بیچ راستے میں اللہ کے ثم پھر لا یتبعون نہیں وہ بعد میں لاتے نہیں وہ پیچھا کرتے تا با عین نہیں وہ پیچھے لاتے نہیں وہ بعد میں لاتے نہیں وہ پیروی کرتے ما انفقو جو انہوں نے خرچ کیا جو انہوں نے خرچ کیا من ولا اذن میم نون نون من کہتے احسان کو کوئی احسان ولا اذن اور نہ کوئی اذیت نہ کوئی تکلیف یعنی خرچ کرنے کے بعد پیچھے کیا چیز نہیں لاتے کسی کو تکلیف نہیں دیتے اور کسی کو احسان نہیں جتاتے ان کے لیے کیا ہے لہم اجرہم واسطے ان کے اجر اجر کس کو کہتے ہیں بدلہ بدلہ ریوارڈ واسطے ان کے اجر ہے ان کا بدلہ ہے ان کا کہاں پہ عند ربہم پاس ان کے رب کے اور جن کا بدلہ اللہ کے پاس ہے ان کے لیے کیا ہے ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون وا اور لا نہیں خوف کوئی خوف نہیں دنیا کا قبر کا حشر کا پل صراط کا ولا خوف اور نہیں کوئی خوف علیہم اوپر ان کے ولا هم اور نہ وہ یحزنون ہا زا نون حزن کہتے ہیں غم کو اور نہ وہ غمگین ہوں گے اور نہیں کوئی خوف اوپر ان کے اور نہ وہ غمگین ہوں گے قولن ایک بات معروفن عین رافع عرف کا مطلب ہوتا ہے پہچاننا معروف کے مطلب دہرائے جانی پہچانی دستور کے مطابق اور تیسرا مطلب اچھی بھلی چنگی پسندیدہ جانی پہچانی یعنی جو معاشرے میں سب کو پتا ہے دستور ہے نام ہے معاشرے میں یا پھر اچھی بھلی چنگی قول معروف بات اچھی ومغفرت اور درگزر معافی بخشش درگزر معافی بخشش خیر بہتر ہے من صدقت کسی صدقے سے کسی یا ایک صدقے سے یتبعہا وہ پیچھے آئے اس کے وہ پیچھے آئے اس کے اذن تکلیف اذیت واللہ اور اللہ غنی حلیم غنی ہے بردبار یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا نہیں توب تویلو با تو لام نہ تم باطل کرو نہ تم ضائع کرو حق فائدہ دیتا ہے باطل کیا ہوتا ہے سارے کا سارا ضائع ہو جانا ہے ویسٹ ہو جانا ہے نہ تم باطل کرو نہ تم ضائع کرو صدقاتکم صدقات کو تمہارے صدقہ واحد صدقات الف اور تا جمع کی مؤنث کے لیے جمع کی علامت صدقات کو تمہارے بالمنی ساتھ احسان کے
والاذا اور اذیت کے. کلذی طرح اس شخص کے جو ينفق وہ خرچ کرتا ہے ماله مال اس کا ریاء الناس دکھاوا ریا نمود و نمائش لوگوں میں. ولا اور نہیں یؤمن باللہ وہ ایمان لاتا ساتھ اللہ کے اور نہیں وہ ایمان لاتا ساتھ اللہ کے والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر. فمثلہ بس مثال اس کی بس مثال اس کی کمثلی طرح مثال صفوان صفوان کہتے ہیں چٹیل پتھر کو چٹیل سیدھا سخت پتھر طرح مثال چٹیل پتھر کی سنگلاخ چٹیل پتھر علیہ ترابن اوپر اس کے کچھ خشک مٹی ترابا خشک مٹی ڈرائی مٹی طرح مثال چٹیل پتھر اوپر اس کے کچھ خشک مٹی فأصابه پس پہنچے اس کو صوابہ یصابو ملنا پہنچنا ٹو ریچ ٹو گیٹ پس پہنچے اس کو وابلن. میں آپ کو کئی دفعہ یہ بات بتاتی ہوں کہ عربی زبان میں نا ایک ہی چیز کے لیے مختلف حالتوں کے لیے بہت ڈفرینٹ ورڈز ہیں. اب بارش کے لیے ہم کہتے ہیں ہلکی بارش اور موسلادھار بارش, وہاں پہ بارشوں کے لیے ہی مختلف الفاظ. وابل کہتے ہیں موسلادھار بارش کو. غیث کیسی بارش کو کہتے ہیں؟ غیث ایسی بارش کو کہتے ہیں جو بالکل اتنی مقدار میں ہے, اتنی سپیڈ سے ہے جتنی ضروری ہے, جتنی ضروری ہے اتنی دیر برسے, اس سپیڈ سے برسے, اور اتنا پانی جب آسمان سے آئے جتنا اسپیسیفکلی نیڈڈ ہے تو اس بارش کو کہتے ہیں موضوع مناسب وانٹیڈ بارش غیث ہے. اور وابلن موسلادھار بارش, ہیوی ڈاؤن پور, بہت زیادہ تیزی سے برسنے والی بارش. بس پہنچے اس کو موسلادھار بارش, کیا ہوگا؟ ایک چٹیل پتھر کے اوپر اگر تھوڑی سی مٹی اور موسلادھار بارش آئے گی تو کیا ہوگا؟ فتراکہ سلدا, بس وہ چھوڑ دے گا اس کو صاف خالی. بس وہ چھوڑ دے اس کو صاف ستھرا خالی. لا یقدرون علی شیء مما کسبوا, نہیں وہ اختیار رکھتے, نہیں وہ قدرت رکھتے اوپر کسی چیز کے سے جو وہ کماتے ہیں. کاف سین با, کس کی کمائی؟ اپنے ہاتھوں کی کمائی, خود اپنی کیے کی کمائی. نہیں وہ قدرت رکھتے, نہیں وہ اختیار رکھتے اوپر کسی چیز کے سے جو انہوں نے کمایا یا وہ کماتے ہیں. واللہ اور اللہ لا یہدی القوم الکافرین, نہیں وہ ہدایت دیتا کافر قوم کو. مثل الذین ينفقون, مثال ان لوگوں کی جو وہ خرچ کرتے ہیں. اموالہم مال ان کے, ابتغاء باغین یا تلاش کرتے ہوئے. مثال ان لوگوں کی جو وہ تلاش کرتے وہ خرچ کرتے ہیں مال ان کے تلاش کرتے ہوئے. مرضات اللہ, رضامندی خوشنودی اللہ کی. وتثبیتن, سا با تا جمنا ٹکنا ثابت ہونا. اردو کے ورڈز ثابت ثبوت ثبات اور ثابت قدمی. ثبات ثابت قدمی. من انفسہم, نفسوں سے جانوں سے ان کی.
کمسلی جنتن، طرح مثال ایک باغ کی، طرح مثال ایک باغ کی، بروابواتن رابابو، رب بھی اسی سے ہے ربا بھی اسی سے ہے، ربا کس کو کہتے ہیں رب کس کو کہتے ہیں، ربوبیت بھی اسی سے ہے. ربوبیت کیا ہوتی ہے؟ کہ رب کسی کو پالتا ہے پوستا ہے، جو چیز پلتی پوستی ہے وہ کیا ہوتی ہے، وہ بڑھ جاتی ہے اونچی ہو جاتی ہے. رب و زمین کے اس ٹکڑے کو کہتے ہیں جو باقی کے زمین کے حصے سے اونچا ہے. پہلے سمجھ لیجئے پھر میں آپ کو ترجمہ میں بتا دی. ترجمے میں صرف ربوا ہی لکھ دیجئے، لیکن ربوا زمین کے ایسے حصے کو کہتے ہیں جو باقی حصے کے مقابلے میں اونچا ہے. اور صرف اونچا ہی نہیں ہے، ربوا زمین کے اس ٹکڑے کو کہتے ہیں جو اونچا ہونے کے باوجود اوپر سے سیدھا اور ہموار ہے. اور پھر ربوا وہ زمین کا ٹکڑا ہے جس کی زمین بڑی زرخیز بھی ہے، ہموار بھی ہے اور نرم بھی ہے. تو بہترین زرعی زمین ہوئی نا. جیوگرافیکلی ایسی زمین کو پلیٹو کہا جاتا ہے. انگلش میں اس کا ترجمہ آپ پلیٹو کریں گے. جن کو جیوگرافی کی ٹرمز کا پتہ ہے پلیٹو کیا ہوتا ہے، تو یہ پلیٹو ہے. طرح مثال باغ ساتھ ایک ربوا کے، ایک ٹیلے کے. اب ٹیلا کبھی بھی آپ کو وہ مطلب نہیں سمجھائے گا جو آپ کو ربوا کا مطلب میں نے بتا دیا. ایسی زمین ہے جو ذرا اونچی ہے، اوپر سے سیدھی ہے، ہموار ہے، زرخیز ہے، اور ویسے بھی جو ذرا اونچی والی زمینیں ہوتی ہیں اس کے اوپر کاشت زیادہ اچھی پھلتی پھولتی ہے. طرح مثال ایک باغ ساتھ ٹیلے کے یا ربوا کے، اسواب ہوا بلون، پہنچے اس کو موسلادھار بارش. وہ دیکھیں جب چٹیل پتھر کے اوپر بارش آتی تھی تو وہ تو سب کچھ بہہ گیا تھا نا، اب ایسے ربوے کے اوپر باغ جو ہے اس کو بارش آئے گی تو اس کو کیا ہوگا؟ خلوص سے صدقہ دیا گیا نا، تو ایسے ہی اجر پہنچتا ہے. اصوابہ واپلن، پہنچے اس کو موسلادھار بارش. فآتت، پس وہ لے کر آئے. کون لے کر آئے؟ وہ ربوا والا باغ. پس وہ لے کر آئے، تا ساکن کون سے فعل کے لیے ہوتا ہے؟ مونس کے لیے. یہاں پہ کون سی چیز مونس ہے؟ باغ ہے نا. پس وہ لے کر آئے، اکولہا پھل اس کا، ضعفین دگنا. یہ آیت پہ آپ کو پھر دہراؤں گی، ذرا مشکل ہے نا، پریشان ہوں. فَإِن لَمْ يُصِبْهَا، پس اگر، فا پس ان اگر، لم نہیں، يُصِبْهَا وہ پہنچے اس کو، سوابا یا سابو پھر وہی بات ہے، پس اگر نہ وہ پہنچے اس کو، وابلن موسلادھار بارش، فتولن، تول کہتے ہیں ہلکی پھلکی بوندا باندی کو، بالکل پھوار کی طرح کی بارش، پس ہلکی پھلکی بارش، پس ہلکی پھلکی پھوار. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے. اب اس آیت کا ترجمہ پھر لے لیجیے، بلکہ میرا خیال ہے آخری دو کا لے لیجیے، ذرا مشکل ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، نہ تم ضائع کرو صدقات کو تمہارے ساتھ احسان کے اور اذیت کے طرح اس شخص کے، وہ جو خرچ کرتا ہے مال اس کا دکھاوا لوگوں میں، اور نہیں وہ ایمان لاتا ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن پر. بس مثال اس کی طرح مثال ایک چٹیل پتھر کے، اوپر اس کے کچھ خشک مٹی، پس پہنچے اس کو موسلادھار بارش، پس چھوڑ دے اس کو خالی، صاف، ننگا، نہیں وہ قدرت رکھتا اوپر کسی چیز کے سے جو اس نے کمایا، اور اللہ نہیں وہ ہدایت دیتا کافر قوم کو. اور مثال ان لوگوں کی جو وہ خرچ کرتے ہیں مال ان کے، تلاش کرتے ہوئے رضامندی اللہ کی اور ثابت قدمی ان کی جانوں سے، طرح مثال ایک باغ کے ساتھ ایک ربوا میں، پہنچے اس کو موسلادھار بارش، پس وہ لے آتا ہے پھل اس کا دگنا، پس اگر نہ وہ پہنچے موسلادھار بارش، پس ہلکی پھلکی پھوار، یعنی اس کے لیے پھر پھواری کافی ہے، اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے. آیودو، واو دال دال، بہت زیادہ چاہنا، بہت زیادہ پسند کرنا، پیچھے بھی آیا تھا
وَدَّ قَسِيرٌ مِّنْ أَحْنِ الْكِتَابِ لَوْ يُرَدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ ایمَانِكُمْ كُفَّارًا. بہت زیادہ چاہنا. الودود بھی اللہ کی صفت اسی سے ہے. آ یودو, کیا وہ چاہتا ہے, وہ پسند کرتا ہے, وہ ڈیزائر کرتا ہے, احدکم, تم میں سے کوئی ایک, کیا وہ چاہتا ہے یا کیا وہ چاہے گا. کیوں؟ کیونکہ مضارع ہے, دونوں ترجمے آئیں گے. کیا وہ چاہتا ہے, پسند کرتا ہے, محبوب رکھتا ہے, یا کیا وہ چاہے گا تم میں سے ایک. ان تکونا, یہ کہ وہ ہو, یہ کہ وہ ہو, لاہو واسطے اس کے جنتن, ایک باغ یا کوئی باغ. کیسا ہے باغ؟ من نخیلن, کھجوروں میں سے, وَأَعْنَابٍ, اور انگور, تجری من تحتها الانہار, جاری ہیں, چلتے ہیں نیچے سے اس کے نہریں. لَهُ فِيهَا مِن كُلِّ الثَّمَرَات, واسطے اس کے, بیچ اس کے ہر ایک پھل. سا میم را, دہرائے میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا, سمر درخت یا پودے کے وہ حصے جو کھائے جاتے ہیں. واسطے اس کے, بیچ اس میں ہر ایک قسم کے پھل. وأصابه الكبر, اور پہنچے اس کو بڑھاپا, بڑی عمر. بڑی پیاری تفسیر بھی ہے ان آیات کی. اور پہنچے اس کو بڑھاپا, بڑی عمر. وَلَهُ, اور واسطے اس کے, ذُرِّيَّةٌ, کچھ اولاد, ایک اولاد. ضعفاءُ, کمزور, چھوٹی. پھر کیا ہو؟ فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ, پس پہنچے اس کو, کس کو پہنچے؟ باغ کو. أَصَابَهُ الْكِبْرُ, وہ کس کو پہنچ رہی ہے؟ اس مرد کو. اور یہ کس کو پہنچ رہا ہے؟ باغ کو. فَأَصَابَهَا, پس پہنچے اس کو, إِعْصَارٌ, ایک بگولا. إِعْصَار, بگولا, ورل ونڈ, گرم آگ کا ایک بگولا. إِعْصَارٌ, ایک بگولا. فِيهِ نَارٌ, بیچ میں, بیچ اس کے ایک آگ. آگ والا بگولا کیا کرے گا؟ فَاحْتَرَقَتْ, حَارَقَاف, جلا دینا, ٹو برن. فَاحْتَرَقَتْ, بس وہ جلا دے, بس وہ جھلس دے. کون جھلس دے؟ وہ آگ کا بگولا. قَذَلِكَ, اسی طرح, یبین اللہ, وہ بیان کرتا ہے, وہ کھولتا ہے, وہ واضح کرتا ہے. اللہ, روٹ ورڈ کیا ہے؟ با یا نون. اسی طرح وہ بیان کرتا ہے, وہ واضح کرتا ہے, وہ ظاہر کرتا ہے اللہ. لاکم, واسطے تمہارے, الآیاتو, آیات, نشانیاں, معجزات. کیوں کرتا ہے؟ لعلکم, تاکہ تم, اللہ اللہ کا دوسرا مطلب, شاید تم, تتفکرون, تم تفکر کرو, تم فکر کرو, تم غور کرو. صدق اللہ العظیم.